بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حضرت انس رضی اللہ عنہ سے روایت ہے، حضرت سلمان فارسی رضی اللہ عنہ بیمار ہو گئے، حضرت سعد ان کی عیادت کے لیے گئے تو دیکھا کہ وہ رو رہے ہیں. حضرت سعد نے کہا، بھائی جان آپ کیوں رو رہے ہیں؟ کیا آپ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ نہیں رہے؟ کیا آپ نے فلاں کام نہیں کیا، فلاں کارنامہ انجام نہیں دیا؟ حضرت سلمان نے کہا، میں دو چیزوں میں سے کسی ایک پر بھی نہیں رو رہا، میں نہ دنیا کے چھوٹنے کی وجہ سے روتا ہوں نہ آخرت کو ناپسند کرتے ہوئے، لیکن میں اس لیے اشکبار ہوں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھ سے ایک وعدہ لیا تھا اور میں سمجھتا ہوں کہ میں نے اس سے تجاوز کیا ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھ سے فرمایا تھا، آدمی کو اتنا کچھ کافی ہوتا ہے جتنا مسافر کا زاد راہ. حضرت ثابت رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں، مجھے معلوم ہوا کہ انہوں نے ترکے میں صرف تقریباً 20 دینار چھوڑے جو ان کے ذاتی اخراجات کے لیے تھے. صحابہ کرام رضی اللہ عنہ مجمعین کو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے کئی بشارتیں دی تھیں، اس کے باوجود وہ معمولی سی کوتاہی کو بھی بہت بڑی غلطی تصور کرتے تھے.